चार मिसरे मुलाहिजा करें। उनसे पूछो जिनके कदमों में पड़ी है कायनात। शेर में उनसे पूछो जिनके कदमों में पड़ी है कायनात, ये वही बतलाएंगे कितनी बड़ी है कायनात, ये वही बतलाएंगे कितनी बड़ी है कायनात। शेर मुलाहिजा करें बतौर खास। ये है उनकी मंजिलत और ये है उनका एहतराम। शेर मुलाहिजा करें मिसरा सानी बदर। ये है उनकी मंजिलत और ये है उनका एहतराम, मादरे हसनैन बैठी है खड़ी है कायनात, ये है उनकी मंजिलत और ये है उनका एहतराम, मादरे हसनैन बैठी है खड़ी है कायनात। एक मरतबा मिलजुल कर सलवात पढ़ें आप जरा। शेर मतलब बतौर खास। जो मजलिस बतूल में शिरकत न कर सका, जो मजलिस शिरकत न कर सका, मस्जिद में जाके भी वो इबादत न कर सका, जो मजलिस बतूल में शिर कत ना कर सका, मस्जिद में जाके भी वो इबादत न कर सका। शेर मुलाहिजा करें बतौर खास। क्या दिल लगाएगा वो खुदा की नमाज में, क्या दिल लगाएगा वो खुदा की नमाज में, जो आले मुस्तफा से मोहब्बत न कर सका, जो आले मुस्तफा से मोहब्बत न कर सका।
شعر ملاحظہ کریں، دیکھیں منیر بھائی، اندھا ہوا جو بغض علی میں وہ کلمہ گو، اندھا ہوا جو بغض علی میں وہ کلمہ گو، قرآن کھول کر بھی تلاوت نہ کر سکا، اندھا ہوا جو بغض علی میں وہ کلمہ گو، قرآن کھول کر بھی تلاوت نہ کر سکا۔ شعر ملاحظہ کریں حضور، دیکھیں، کیسے نہ ہم یزید کا حامی کہیں اسے، سنیں حضرہ، کیسے نہ ہم یزید کا حامی کہیں اسے، جو دشمن حسین پہ لعنت نہ کر سکا، کیسے نہ ہم یزید کا حامی کہیں اسے، جو دشمن حسین پہ لعنت نہ کر سکا۔ شعر ملاحظہ کریں، دیکھیں منیر بھائی، خوف جری سے شام میں بیٹھا رہا یزید، خوف جری سے شام میں بیٹھا رہا یزید، کرب و بلا میں آنے کی ہمت نہ کر سکا، کرب و بلا میں آنے کی ہمت نہ کر سکا، بڑھ کر اسے بچا لیا عشق حسین نے۔ مصرعہ ثانی بطور خاص ملاحظہ کریں، بڑھ کر اسے بچا لیا عشق حسین نے، حر دین مصطفیٰ سے بغاوت نہ کر سکا۔ آخری شعر جہاں جہاں ذرا دیکھنا، دنیا پہ اپنا حکم چلاتا وہ کتنی دیر، خود اپنے بیٹے پر جو حکومت نہ کر سکا۔ ایک مرتبہ درود پڑھیں آپ حضرات، ایک مرتبہ اور صلوات پڑھیں آپ حضرات۔ چند شعر کی تکمیل میں دیکھیں بھائی، مطلب بطور خاص،
فرشِ ولا کا لطف بھی ممبر سے کم نہیں۔ مصرع ثانی بطور خاص ملاحظہ کریں گے۔ فرشِ ولا کا لطف بھی ممبر سے کم نہیں، ذی فہم سامعین سخنور سے کم نہیں، ذی فہم سامعین سخنور سے کم نہیں۔ یہاں سے شعر ملاحظہ کریں۔ عشق نبی و آل سے دریا ہے اپنا دل، عشق نبی و آل سے دریا ہے اپنا دل، اس میں جو موج ہے وہ سمندر سے کم نہیں، اس میں جو موج ہے وہ سمندر سے کم نہیں۔ شعر ملاحظہ کریں، شہزادی کی بارگاہ میں دیکھیں گے۔ کاغذ پہ مدح فاطمہ زہرا ہے ذوف گن، کاغذ پہ مدح فاطمہ زہرا ہے ذوف گن، الفاظ کی چمک مہو اختر سے کم نہیں، الفاظ کی چمک مہو اختر سے کم نہیں۔ شعر ملاحظہ کریں۔ بس اتنی آرزو ہے میری سمت دیکھ لے، ساقی کی ایک نظر میں کوثر سے کم نہیں، قدرت یہ بولی خانہ زہرا تیرے نثار۔ شعر ملاحظہ کریں۔ قدرت یہ بولی خانہ زہرا تیرے نثار، عز و وقار تیرا میرے گھر سے کم نہیں، عز و وقار تیرا میرے گھر سے کم نہیں، بھر دیتی ہیں تمام فقیروں کی جھولیاں۔ بھر دیتی ہیں تمام فقیروں کی جھولیاں، دیتی ہے فاطمہ بھی پیمبر سے کم نہیں، دیتی ہیں بھر دیتی ہے تمام فقیروں کی جھولیاں، دیتی ہے فاطمہ بھی پیمبر سے کم نہیں، دیتی ہے فاطمہ بھی پیمبر سے کم نہیں۔ زہرا کو کیوں نہ ام ابیہا کہے رسول، بیٹی ملی ہے ایسی جو مادر سے کم نہیں، بیٹی ملی ہے ایسی زہرا کو کیوں نہ
امِ ابیہا کہے رسول، بیٹی ملی ہے ایسی جو مادر سے کم نہیں، بیٹی ملی ہے ایسی جو مادر سے کم نہیں۔ شہزادی کی شان میں شعر ملاحظہ کروں، کیا عصمت بیاں ہو ردائے بتول کی، سایہ جب آسمان کی چادر سے کم نہیں، سایہ جب آسمان کی چادر سے کم نہیں۔ ہم بھی جناب ہم بھی جناب شیخ کو پہچانتے ہیں خوب، ہم بھی جناب شیخ کو پہچانتے ہیں خوب، اوپر سے جو بھی ہو مگر اندر سے کم نہیں، اوپر سے جو بھی ہو مگر اندر سے کم نہیں۔ زخمی ہو کیوں نہ ذکر علی سے منافقین، لفظوں کی چوٹ بھی کوئی پتھر سے کم نہیں، زخمی ہو کیوں نہ ذکر علی سے منافقین، لفظوں کی چوٹ بھی کوئی پتھر سے کم نہیں، لفظوں کی چوٹ بھی کوئی پتھر سے کم نہیں۔ مختابی ملاحظہ کریں، جھوٹوں کے دل میں چبھتی ہیں سچائیاں تش، جھوٹوں کے دل میں چبھتی ہیں سچائیاں تش، حق بات ان کے واسطے نشتر سے کم نہیں، حق بات ان کے واسطے نشتر سے